बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, ये हमारी एक्सरसाइज चल रही है 7.2 और इसमें अब हम क्वेश्चन नंबर 19 को सॉल्व करेंगे। इसमें वो कहता है फाइंड द इंटरवल्स। अब हमने इंटरवल्स फाइंड करने हैं इन विच दिस कर्व y इज़ इक्वल टू दिस फेसेस अपवर्ड, कि किस इंटरवल के ऊपर ये कर्व फेस अपवर्ड है, डाउनवर्ड है, और फिर हमने पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शंस की जो है वो बात करनी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कर्व को लिखेंगे और इसके लिए हम सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करेंगे और सेकंड डेरिवेटिव को ज़ीरो के इक्वल पुट करेंगे तो हमारे पास पॉसिबल पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन जो है वो आ जाएंगे। ठीक है, क्या आ जाएंगे कि सेकंड डेरिवेटिव के लिए जो है वो क्या आ जाएगा, पॉसिबल पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शंस आ जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम गिवन कर्व लिखते हैं। गिवन ये है कि y इज़ इक्वल टू 3x रेज़ टू पावर 5 माइनस 40x क्यूब प्लस 3x माइनस 20, ये हमें कर्व गिवन है। अब हम सबसे पहले इसका सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करने के बाद। तो इसका फर्स्ट डेरिवेटिव क्या आएगा, dy बाई डी एक्स इज़ इक्वल टू 15x रेज़ टू पावर 4 120x स्क्वायर प्लस 3। x का डेरिवेटिव 1 और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। फिर हम इसका एक और डेरिवेटिव लें तो d2y ओवर डी एक्स स्क्वायर, ये किसके इक्वल बनेगा, d2y ओवर डी एक्स स्क्वायर, तो ये आ जाएगा 60x क्यूब प्लस 240x, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, ये 0 आ जाएगा, बल्कि प्लस नहीं, ये माइनस ही है। तो ये सेकंड है। ठीक है जी। तो हमें अब जो है वो इंटरवल्स फाइंड करने हैं कि जिनके ऊपर जो कर्व है फेसेस अपवर्ड या फेसेस जो है वो डाउनवर्ड है। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सेकंड डेरिवेटिव जो है उसको 0 के इक्वल पुट कर लेते हैं। पुट d2y ओवर डी एक्स स्क्वायर इज़ इक्वल टू 0, यानी कि 60x क्यूब माइनस 240x इज़ इक्वल टू 0। अच्छा, अब यहाँ से हमने जो है वो 6x को अगर हम कॉमन लें तो बाकी बचता है x स्क्वायर माइनस 6, तो ये 4, ठीक है, बल्कि ये 60 है, हम 60 कॉमन लेंगे, इज़ इक्वल टू 0, यानी कि 60x इज़ इक्वल टू 0, x स्क्वायर माइनस 4 इज़ इक्वल टू 0। यहाँ से x किसके इक्वल आ जाएगा, 0 के। इधर x स्क्वायर इज़ इक्वल टू 4, तो x किसके इक्वल आएगा, प्लस माइनस 2 के। तो x की वैल्यू क्या आ गई, -2, 0 और 2 आ गई, ये वैल्यूज़ हैं। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके इंटरवल्स जो हैं वो अगर बनाएं तो इंटरवल्स जो हैं वो क्या बनते हैं, पॉसिबल इंटरवल्स हमारे पास ये आ जाएंगे। इंटरवल्स होंगे, ये देखिए, मैं अगर यहाँ पे रियल लाइन बना लूँ, इसके ऊपर मेरे पास वैल्यू एक तो आई है 0, एक है 2, एक है -2। तो अब इंटरवल्स क्या बने, -2 से इस तरफ आए तो ये -∞, तो -∞ से लेके -2 ये एक इंटरवल है, -2 से लेके 0 ये दूसरा इंटरवल है, 0 से 2 ये तीसरा इंटरवल है, और 2 से लेके इन्फिनिटी ये हमारे पास जो है वो चौथा इंटरवल है। तो इस तरह ये स्टूडेंट्स क्या आ गए, हमारे पास जो है वो 4 इंटरवल आ गए। इनको आप इस तरह भी लिख सकते हैं या ब्रैकेट्स आप इस तरह भी यूज़ कर सकते हो, ये भी ओपन ब्रैकेट ही होती हैं। ठीक है, ये दोनों जो है ना, यानी कि हमने ओपन ब्रैकेट यूज़ करनी है, एंड पॉइंट्स को शामिल नहीं करना, और ये वैसे ही साइन है। अच्छा, अब यहाँ पे देखें कि इसके लिए हमें जो है वो ये कितने इंटरवल्स आ गए हैं हमारे पास, ये 4 इंटरवल्स जो हैं वो बन गए हैं। तो इन 4 इंटरवल्स को हमने बताना है कि ये जो चारों इंटरवल हैं इनके ऊपर कर्व जो है कनकेव अप है या कनकेव डाउन है। अच्छा, इसमें सबसे पहले हम इसको देखें, f डबल प्राइम x जो है वो क्या आता है जब x लेस देन -2 होगा।
x کیا ہوگا اس انٹرول کے اندر ہوگا. اب اس میں ہم ٹیسٹ پوائنٹ -3 پٹ کر لیتے ہیں. اس میں کیا کرتے ہیں -3 پٹ کر لیتے ہیں. ہمارے پاس سیکنڈ آرڈر ڈیریویٹو اسٹوڈنٹس یہ ہے, میں دوبارہ لکھ دیتا ہوں, ادھر لکھا ہوا تھا 60x x² -4. اب میں یہاں پہ -3 پٹ کرتا ہوں تو ادھر نیگیٹو آ جائے گا, اور -3 کا اسکیئر 9, اور ادھر پازیٹیو آ جائے گا, تو یہ ایز اے ہول کیا ہو جائے گا نیگیٹو. تو ہم لکھیں گے کنکیو ڈاؤن. اس کے لیے کیا آ جائے گا کنکیو ڈاؤن. پھر ہم نے جو ہے وہ کیا کرنا ہے -2 x <0، یعنی کہ اس کے درمیان ہم نے کوئی بھی ویلیو لے لینی ہے. میں فرض کریں کیا لیتا ہوں -1 کنسیڈر کر لیتے ہیں. تو f'(x) ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کا سائن جو ہے وہ کیا آتا ہے. اب -1 پٹ کریں تو یہ دیکھیں یہ نیگیٹو -1 تو ادھر سے بھی نیگیٹو آئے گا, ملا کے یہ کیا بن جائیں گے یہ پازیٹیو ہو جائے گا. تو یہاں پہ کنکیو اپ ہوگا, کنکیو اپ. پھر جو ہے وہ ہم کیا کرتے ہیں, یہ ہمارے پاس جو ویلیوز ہیں اس میں 0 x 2. اب ادھر ہم ویلیو پازیٹیو 1 کنسیڈر کر لیتے ہیں, کیونکہ 0 اور 2 کے درمیان 1 ویلیو جو ہے وہ آپ لے لیں. تو ادھر 1 پٹ کرو گے تو یہ پازیٹیو آئے گا, ادھر 1 تو یہ نیگیٹو, یہ پازیٹیو, تو یہ ایز اے ہول نیگیٹو آ جائے گا. f'(x) از نیگیٹو, اس کے لیے کنکیو ڈاؤن. ٹھیک جی. اب ہم نے پھر کیا کرنا ہے, اس میں f'(x) کو چیک کرنا ہے کس کے لیے 2 x ∞, اس کے لیے. تو ہم 3 پٹ کر لیتے ہیں, 2 سے آگے ٹیسٹ ویلیو 3 یہ پازیٹیو ہے, اور یہ 9 - 4 یہ بھی پازیٹیو آئے گا, تو یہ ایز اے ہول پازیٹیو ہوگی ویلیو. تو یہ کیا ہے کنکیو اپ ہے. ٹھیک ہے جی. تو ایک تو ہم نے یہ بتا دیا کہ کس انٹرول کے اوپر یہ کنکیو اپ ہے اور کس انٹرول کے اوپر جو ہے یہ کیا ہے کنکیو ڈاؤن ہے. اچھا, اب ہم نے جو ہے وہ اسٹوڈنٹ سے ایک اور بات جو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے فائنڈ دی پوائنٹ آف انفلیکشن. پوائنٹ آف انفلیکشن کیا ہوتا ہے کہ جہاں پہ سیکنڈ ڈیریویٹو 0 ہو اس کے ارد گرد ویلیوز جو ہیں وہ کیا ہونی چاہیے, سیکنڈ ڈیریویٹو وہ سائن چینج کرنے چاہیے. اچھا, اب ہم نے جب یہ چیک کیا -2 کے اوپر تو اس طرف کنکیو ڈاؤن تھا اور اس طرف کنکیو اپ تھا. ٹھیک ہے, ادھر ڈاؤن ہے ادھر اپ ہے, ادھر پھر ڈاؤن ہے اور ادھر جو ہے وہ کیا ہے یہ اپ ہے. تو اب یہاں پہ یہ دیکھیں ادھر اپ ہے تو ادھر ڈاؤن ہے, ادھر اپ ڈاؤن ہے تو ادھر اپ ہے. اس کا مطلب ان پوائنٹس کے اوپر پوائنٹ آف انفلیکشنز ہیں. ان پوائنٹس کے اوپر کیا ہے, آل 3 پوائنٹس آر پوائنٹ آف انفلیکشن. یعنی کہ x = 0 پہ y کی ویلیو آپ اس کے اندر ویلیو کو پٹ کر کے جو ہے وہ فائنڈ کریں گے کہ y کی ویلیو جو ہے وہ کیا ہے. تو y کس کے ایکول ہے, x کو 0 پٹ کریں, یہ 0 یہ 0 0 تو -20. تو 0 -20 ایک پوائنٹ آف انفلیکشن یہ آ گیا. پھر ہم نے کیا پٹ کرنا ہے 2 کو پٹ کرنا ہے. x = چلیں پہلے -2 پٹ کر لیں. تو -2 کا مطلب کیا ہے 3 × y = 3 × -2⁵ -42⁵ 3 2 -20. تو یہ کیا بنے گا -2⁵ 4 4 4 16 16 2 32, تو -32. -32 کو 3 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ -96. اسی طرح جو ہے یہ کیا آ جائے گا, یہ 8 -320, یہ 6 یہ -20. تو اس کو آپ جو ہے وہ سمپلیفائی کر لو اسٹوڈنٹس. تو یہ ہمارے پاس یہ بھی مائنس میں ہے یہ بھی مائنس میں ہے, تو یہ کیا بن جائے گا یہ 18. تو 320 96 اور 18 یہ ہمارے پاس آ جائے گا 4 3
434 یعنی کہ -2 اور 434 یہ ایک پوائنٹ ہمارے پاس جو ہے وہ آ گیا. -2 اور 198 آ رہا ہے, -2 اور 198. اس کا مطلب ہم نے یہاں پہ غلطی کی ہے, میں نے -2 پٹ کرنا تھا اور ادھر بھی -2 پٹ کرنا تھا. یہ کیا آنا تھا, یہ -6 اور یہ پلس آنا تھا. ٹھیک ہے, تو اب یہ کیا بن جائے گا 320 اور یہ ہے 96 اور 102 122 اور 320, اس میں سے 8 اور 198, یہ ہمارے پاس کیا آ جائیں گے 198. ٹھیک ہے, -2 اور 198. پھر ہم نے جو ہے وہ ادھر +2 پٹ کرنا ہے, ادھر جو ہے وہ کیا کرنا ہے +2 جو ہے وہ پٹ کرنا ہے. پھر ویلیو کیا آئے گی, یہ پلس ہو جائے گا, یہ مائنس ہو جائے گا, یہ پلس ہو جائے گا اور وہ مائنس ہی رہے گا. تو اس طرح اسٹوڈنٹس یہ کیا آ گیا -340 اور یہ 102, یہ بنے گا 832 مائنس, تو یہ 2 - 238 یہ آ گیا. تو یہ ہمارے پاس جو ہے وہ تینوں پوائنٹ آف انفلیکشن ہیں, اور یہی ہم نے اسٹوڈنٹس کیا کرنا تھا, فائنڈ کرنا تھا. یہ تھا ہمارا کویشچن نمبر 19. 20 کو ڈسکس کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.